अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताहू या फ़त्ताहू या फ़त्ताहू रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। चलो, लास्ट क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने साल में नबी बने? इस क्विकली आंसर्स दो जल्दी जल्दी। 40 साल। वेरी गुड। 40 इयर्स के थे तो आपको अल्लाह ताला ने रसूल बनाया। कौन सी वही पहले नाजिल हुई? वही कहते हैं अल्लाह की तरफ से जब आयत नाजिल होती है उसको। तो कौन सी चीज़ पहले नाजिल? सूरह अलक। सूरतुल अलक की 5 आयतें। कौन लेकर आया था ये आयतें? जिब्राइल अलैहिस्सलाम। वेरी गुड। जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेकर आए थे। तो जब आप रसूल बनाए गए, अभी आपने इस वाक़े को एक्सेप्ट नहीं किया था, मतलब अभी आप मेंटली स्टेबल नहीं थे, आप बहुत डर चुके थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपनी असल हालात में देखकर। तो जब ये डरते हुए घर गए, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को समझाया और किसके पास लेकर गई? वर्का इब्ने नौफाल। क्या है नाम? रिपीट करो। वर्का इब्ने नौफाल। इब्ने ये जो है ये ईसाई थे और इब्रानी ज़बान जानते थे, ठीक है। और ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की किताब तौरात और ईसा अलैहिस्सलाम की किताब इंजील दोनों को ये पढ़ चुके थे। तो जैसे ही उन्होंने ये पूरी बात सुनी, पूरा वाक़या सुना, तो उन्होंने कहा कि ये तो वही फ़रिश्ता है जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी होने की मुबारकबाद दी। तो औरतों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? खदीजा रज़ियल्लाहु ताला। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला। वेरी गुड। बच्चों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? हज़रत अली। वेरी गुड। मर्दों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? हज़रत अबू बकर। वेरी गुड। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। और गुलामों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? हज़रत बिलाल। नहीं, गुलामों में सबसे पहले किसने इस्लाम कबूल किया? हज़रत ज़ैद। वेरी गुड। ज़ैद इब्ने हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहते थे, आपके मुँह बोले बेटे कहा करते थे इनको। और ये जो है इन्होंने सबसे पहले इस्लाम को कबूल किया। अब यहाँ से जो है धीरे धीरे इस्लाम फैलने लगा। तो जब लोग इस्लाम को कबूल कर लेते थे, ज़्यादा क्वांटिटी में अभी इस्लाम कबूल कोई नहीं किया था, लेकिन धीरे धीरे इस्लाम फैलने लगा था। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये बताया गया था कि सब लोगों को ये तालीम दी जाए ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, क्योंकि काबतुल्लाह में 360 मूर्तियाँ थी, ठीक है। लात, मनात, उज़्ज़ा, इस तरीके से अलग अलग बहुत सारी मूर्तियाँ। और सभी मूर्तियों को अरब वाले क्या समझते थे कि ये अल्लाह तक पहुँचाने वाला वसीला है। अल्लाह बड़ा रब है तो ये छोटे छोटे हैं, मतलब अल्लाह के साथ ये किसी मूर्ति को शरीक किया करते थे, गोया ये शिर्क किया करते थे। और ये समझते थे कि हम सही हैं, हम कुछ गलत नहीं कर रहे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि लोगों को बता दो कि सबको छोड़कर एक अल्लाह की तरफ आ जाए, एक अल्लाह की इबादत करे। और यही हमारे कलमे में बताया जाता है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो ये कलमे का पैगाम आप लोगों में फैलाने लगे, बट सीक्रेटली, खुल्लम खुल्ला नहीं, छुपते छुपाते, ठीक है। तो आपने सबसे पहले अपने जो साथी थे उनका अकीदा मजबूत किया। अकायद कितने हैं हमारे? 2। कायद 5। फराइज में अकायद पूछ रही हूँ मैं, अकायद कितने हैं? 7। वेरी गुड। 6। ज़ेराफ, वेरी गुड। अकायद जो हैं 6 हैं, बिलीव्स 6 बिलीव्स। 5 जो हैं वो फ़राइज़ हैं, इस्लाम के फ़राइज़। अकायद जो हैं वो ईमान के लिए जो चीज़ें नेसेसरी हैं वो है अकायद। तो हमारे 6 बिलीव्स हैं। पहला है तौहीद, कि एक अल्लाह को मानना। दूसरा फ़रिश्ते,
جتنے بھی فرشتے ہیں ان پر ایمان لانا، یقین رکھنا کہ اللہ کی ایک مخلوق ہے فرشتے جو ہمیں نظر نہیں آتے، جو اللہ کے نور سے بنائے گئے ہیں، اور ان کی تعداد، ان کی کوانٹٹی بہت زیادہ ہے، سوائے اللہ کے کوئی بھی ان کو نہیں جانتا۔ پھر تھرڈ ہے رسول، جتنے بھی رسول گزرے ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، سب رسولوں پر ایمان رکھنا۔ دین اس کے بعد ہے کتاب، جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں ان پر ایمان رکھنا۔ پھر پانچواں ہے مرنے کے بعد پھر زندہ ہونا، جب ہم مر جائیں گے تو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، اسی کے انڈر آتا ہے تقدیر پر یقین رکھنا، اچھے برے پر یقین رکھنا، آخرت کی زندگی پر یقین رکھنا۔ پھر یہ ساری چیزیں ملا کر ہمارا جو ہے وہ عقیدہ بنتا ہے، ٹھیک ہے، ہمارا عقیدہ ان تمام باتوں پر جمع کیا گیا ہے۔ تو اس عقیدے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ مضبوط کرنے لگے لوگوں میں، ٹھیک ہے۔ یہ 5-6 چیزیں کہ یہ اگر ہم اس پر یقین کر لیں گے کہ اللہ ایک ہے، فرشتے ہوتے ہیں، اللہ کی نورانی مخلوقات، جتنے بھی رسول گزرے ہیں سب برحق تھے، آسمانی کتابیں تورات، زبور، انجیل، پھر صحیفے، سب پر ایمان لانا، یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو سکھانے لگتے ہیں۔ تو اس میں بہت سارے لوگ نا یقین کر کے اسلام قبول کرنے لگتے ہیں، لیکن میجورٹی جو اسلام قبول کرتے ہیں وہ غریب مسلمان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، غریبوں پر یہ زیادہ اثر کرتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس میں بہت محنت کی، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو سمجھانا شروع کر دیا، اور بہت سارے لوگوں نے حضرت ابو بکر کی بات مان کر مسلمان ہونے کا ارادہ کر لیا، جیسے کہ حضرت عثمان ابن عفان، حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن ابن عوف، حضرت سعد، حضرت ابی وقاص اور حضرت طلحہ۔ پھر یہ چرچا جو ہے چھپا ہوا تھا، لوگ چھپتے چھپتے اسلام قبول کر رہے تھے، لیکن یہ ابھی کامنلی سب کو پتہ نہیں تھا، یہ ٹاپ سیکرٹ تھا سب کا۔ تو قریش کے چند نیک لوگ بھی جو ہے اسلام میں داخل ہو گئے تھے، جیسے کہ حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ ابن مسعود، عثمان ابن مازون، حضرت عبیدہ، یہ بھی نیک اچھے مزاج والے نوجوان تھے، یہ بھی دھیرے دھیرے مسلمان ہونے لگے تھے۔ اب یوں ہی وقت گزرتا گیا، اب چھپتے چھپاتے عبادت کرتے تھے، تو چھپتے چھپاتے اللہ تعالیٰ کے لیے سجدے کرتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے، یہ ساری چیزیں کرتے تھے، بٹ چھپتے چھپاتے، ٹھیک ہے۔ تو ایک ابو طالب مسلمان نہیں ہوئے تھے، ہاں، ابو طالب جو آپ کے چاچا تھے وہ اسلام قبول نہیں کیے تھے، وہ مسلمان نہیں تھے، ہاں ان کو پتہ تھا کہ آخری رسول ہیں، ان کو پتہ تھا کہ توحید کا پیغام لے کر آئے، لیکن وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ لیکن یہ آپ کے دشمن بھی نہیں تھے، آپ کے سپورٹر تھے، آپ کی ہر وقت حفاظت کرتے تھے۔ تو جب یہ حضرت علی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور کچھ صحابہ پہاڑوں کے پاس چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے، ڈرتے ڈرتے کہ کوئی ہمیں دیکھ نہ لے، تو اچانک جو ہیں آپ کے چچا ابو طالب دیکھ لیتے ہیں، اور وہ یہ دیکھ کر شاکڈ ہو جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے جو تم کر رہے ہو، کوئی نئی چیز معلوم ہوتی ہے، تو یہ کیسا دین ہے، یہ کیسی عبادت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے دادا ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمارے دادا ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے اور اسی پر ہم پابند ہیں۔ تو ابو طالب نے کہا کہ تم شوق سے اپنا دین قائم رہو، دین پر قائم رہو، میں جب تک ہوں، میرے ہوتے ہوئے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو 3 ایئرز تک چھپتے چھپاتے دین کا کام چلا، کسی کو بھی خبر نہیں تھی، لیکن سیکرٹلی یہ جو ہے کام چل رہا تھا 3 سال تک، اوکے۔ لیکن اس 3 سال میں نا اب کوئی بھی چیز کوئی چھپتے چھپاتے کر رہا ہے تو شک ہونا لازمی ہے، تو لوگوں کو کچھ ہلچل محسوس ہو رہی تھی، جو قریش کے بڑے بڑے سردار تھے، جو مشرک تھے، جو کافر تھے، ان کو ایک قسم کی ہلچل محسوس ہو رہی تھی، وہ سمجھ رہے تھے کہ کچھ تو کھچڑی پک رہی ہے، کچھ تو ان لوگوں کے درمیان چلا ہوا ہے، لیکن ان کو اندازہ نہیں تھا کہ یہ کیا چلا ہے۔ اب یہ سب لوگ کیا کرتے تھے، جو ابھی ہم نے نام بتایا نا، حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ارقم کا جو گھر تھا دارالارقم، یہ اسلام کا پہلا مکتب ہے، یہیں پر بیٹھ کر سب لوگ دین کی باتیں کیا کرتے تھے۔ اب یہاں سے ایک روز کیا ہوتا ہے، حضرت جعفر ہوتے ہیں، حضرت عمار ہوتے ہیں، بہت سارے صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دین کی تعلیم لیتے ہیں، اور رات گہری ہو جاتی ہے اور سب لوگ جو ہیں واپس چلے آتے ہیں۔ تو اب یہ جو قریش کے لوگ تھے یہ ان پر نظر کیے ہوئے تھے، جو مشرک تھے نا، انہوں نے تھوڑی سی نظر رکھی ہوئی تھی کہ یہ کہاں جاتے ہیں، کہاں سے نکلتے ہیں، کچھ تو کر رہے ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے، جب رات کے مطلب سمجھو 3-4 بجے ہوں گے اندازہ،
تو اس وقت جب حضرت عمار، حضرت جعفر سب نکل جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کوئی پیچھا تو نہیں کر رہا، اور یہ جاتے ہیں، حضرت عمار جو ہیں اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ حضرت عمار کے امی کا نام تھا حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے ابو کا نام تھا حضرت یاسر۔ یہ دونوں مسلمان نہیں تھے، سمیہ اور یاسر ابھی مسلمان نہیں تھے، یہ دونوں غلام تھے۔ غلام مطلب جیسے بھی ہمارے گھر پہ میڈ آ کر کام کرتی ہے، ہم اس کو منتھلی بیسس پر سیلری دیتے ہیں، لیکن عرب میں غلام کا مطلب ہوتا تھا کہ وہ اس کو خرید کر لیتے تھے۔ جیسے یوسف علیہ السلام کے قصے میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ مصر کے بازار میں یوسف علیہ السلام کو بیچا گیا، ویسے مارکیٹ میں نا لوگ غلاموں کو لے کے کھڑے رہتے تھے اور خرید لیتے تھے۔ تو اب میں نے کسی کو اپنا غلام خرید لیا تو وہ غلام وہی کرے گا جو میں بولوں گی، ٹھیک ہے، میرا ہر کام کرے گا۔ تو یہ ہوتا ہے غلامی کا طریقہ۔ تو یہ حضرت سمیہ اور یاسر، یہ دونوں جو ہیں غلام بھی تھے، اور یہ دونوں اسلام قبول نہیں کیے تھے، یہ مسلمان نہیں تھے۔ تو اب یہ فکر مند تھے کہ عمار ابھی تک گھر کیوں نہیں آیا۔ تو عمار جو ہیں گھر آ جاتے ہیں۔ سمیہ پوچھتی ہیں کہ عمار تم اتنی دیر تک کہاں تھے، تم کیا کر رہے ہو، تمہاری زندگی میں کچھ تو چلا ہے، تم بتا نہیں رہے، تم ہم سے کچھ چھپا رہے ہو۔ تو حضرت عمار کچھ نہیں کہتے۔ تو ان کی امی کیا کرتی ہیں، ان کا ہاتھ پکڑ کے اس طریقے سے کھینچتے ہیں، مطلب سمیہ جو ہے ان کا ہاتھ پکڑ کے کھینچتی ہیں۔ تو یہ ایسے ہاتھ اپنا جھاڑ لیتے ہیں، جھٹک لیتے ہیں۔ تو جیسے ہاتھ جھٹکتے ہیں تو ان کی چادر جو ہے، وہ جو مورتیاں ہوتی تھی، عزا، لات، منات، ان کی ایک مورتی تھی، اس مورتی کو دھکا لگتا ہے اور گر کے ٹوٹ جاتی ہے۔ اب سمیہ پریشان، یاسر بھی پریشان کہ عمار تم نے یہ کیا کیا ہے، تم نے ہمارے معبود کو توڑ دیا، اب پتہ نہیں کون سی مصیبت ہمارے اوپر آ پڑے گی، کون سی نحوست آئے گی، نہیں پتا، تم نے بہت برا کام کیا ہے۔ تو عمار کہتے ہیں کہ امی، یہ جو مورتی تھی جسے تم خدا کہتی ہو، اپنا معبود کہتی ہو، یہ اپنی حفاظت نہیں کر سکی۔ جب یہ اپنی حفاظت نہیں کر سکی تو بھلا یہ ہماری حفاظت کیا خاک کرے گی۔ تو سمیہ کہتے ہیں کہ عمار تم یہ کیسی باتیں کرتے ہو، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، تم ہمارے معبودوں کے بارے میں کیا ناف شناف بک رہے ہو، پاگل ہو کیا۔ تو عمار کہتے ہیں کہ میں وہی کہتا ہوں جو ہمیں محمد سکھاتے ہیں، اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ہوں۔ تو سمیہ کہتی ہیں اچھا کیا سکھاتے ہیں تمہارے محمد؟ تو حضرت عمار کہتے ہیں کہ میرے نبی سکھاتے ہیں کہ لڑکیوں کی عزت کیا کرو، اگر لڑکی تمہاری ماں ہے تو اس کے قدموں میں تمہارے لیے جنت ہے، اگر لڑکی تمہاری بیوی ہے تو وہ تمہاری زندگی کی ساتھی ہے، اگر لڑکی تمہاری بہن ہے تو وہ تمہارے گھر کی عزت ہے، اگر لڑکی تمہاری بیٹی ہے تو وہ تمہارے لیے اللہ کی رحمت ہے۔ میرے نبی نے یہ بتایا ہے کہ لڑکیوں کو زندہ دفن نہیں کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے سے پہلے عرب کا دستور تھا کہ عرب میں نا لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، ٹھیک ہے، زندہ گاڑ دیتے تھے لڑکیوں کو، اور ان کو 3 سال تک 2.5 سال تک پالتے تھے کبھی کبھار، اور جب وہ بولنے لگتی تھی، چلنے پھرنے لگتی تھی تھوڑا بہت، تو بچے تب بڑے اٹریکٹیو لگتے ہیں، تو ویسی حالت میں ان کو کیا کر دیتے تھے، دفن کرتے تھے زندہ، ٹھیک ہے، زندہ دفن کرتے تھے، قبر میں ڈال کر پیک کر دیتے تھے، ایسا دستور تھا۔ تو جیسے یہ سنتی ہیں سمیہ رونے لگتی ہیں، کہتی ہیں کہ یاسر یاد ہے میرا باپ بھی مجھے دفن کرنے والا تھا، لیکن میری بڑی بہن کو دفن کر کے اس کا دل کانپ اٹھا تھا، اس لیے وہ مجھے دفن کرنے کی ہمت نہ کر سکا، اس لیے آج میں تمہارے ساتھ تمہاری بیوی بن کے ہوں، لیکن اگر وہ ہمت کر کے مجھے دفن کر دیتا تو میں بھی کب کی مر چکی ہوتی۔ سمیہ کہتی ہیں کہ محمد کا دین تو بڑا پیارا ہے، اور سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں اس وقت کیا کرتے ہیں، اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ اب یہ اسلام کی ایک اور طاقت تھی، حضرت سمیہ اور حضرت یاسر یہ بھی اب مسلمان ہو گئے۔ اب عمار کہتے ہیں کہ اچھا میں چلتا ہوں، مجھے جانا ہے۔ تو جیسے ہی عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے باہر نکلتے ہیں، حضرت سمیہ کھڑکی میں کھڑی دیکھ رہی ہوتی ہے اپنے بیٹے کو جاتے ہوئے، تو وہ دیکھتے ہیں اچانک 2 لوگ ان کے پیچھے ہیں۔ حضرت سمیہ ڈر جاتی ہے اور یاسر سے کہتی ہیں یاسر ہمارے بیٹے کے پیچھے کوئی 2 لوگ تھے، میں نہیں جانتی کون، اس کا پیچھا کر رہے کوئی۔ تو اب یہ جو 2 لوگ تھے، یاسر اس کو عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ لیتے ہیں، پکڑ کے قریش کے سرداروں کے پاس لے کر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ابو سفیان اور ولید، مغیرہ، یہ سارے جو بڑے بڑے سردار ہوتے ہیں ان کے پاس لے کر جاتے ہیں اور پکڑ لیتے ہیں اور بٹھا دیتے ہیں گھٹنوں پر۔ وہاں پر ہوتے ہیں بلال جو ہیں ان کے غلام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جو بڑے سردار ہیں ان کے غلام ہوتے ہیں، اور ہندہ یہ ابو سفیان کی بیوی ہوتی ہے۔
تو عمار جو ہیں غلام کے بیٹے ہیں تو یہ بھی غلام ہے. تو عمار سے کہتی ہیں کہ تم ایک غلام ہو کر ہم سے یہ چیلنج کرتے ہو کہ تمہارا اللہ ایک ہے، ایک اللہ کی عبادت کرو. تو عمار کہتے ہیں کہ نہیں، میں اللہ کے دین سے کبھی نہیں ہٹوں گا. تو اب یہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ تمہیں تو ہٹنا پڑے گا اور آج ہم تمہیں ہٹا کے رہیں گے. اور بلال سے کہتے ہیں، بلال کے ہاتھ میں ہنٹر دیتے ہیں. وہ ایسا ہنٹر ہوتا ہے جس سے نا چمڑی لپیٹ کے واپس باہر آ جاتی ہے. اور بلال سے کہتے ہیں کہ بلال اس کے منہ پر مارو. بلال بھی غلام تھے. اب غلام کا کام ہوتا ہے جو اس کا آقا کہتا ہے، جو اس کا مالک کہتا ہے وہ کام کرنا. تو بلال جو ہے کہتے ہیں کہ خاموش کھڑے رہتے ہیں. عمار کہتے ہیں کہ ہم میرے نبی غلاموں کے بارے میں کہتے ہیں کہ اسلام میں مسلمانوں کے درمیان کوئی چھوٹا بڑا، امیر غریب، کالا گورا کچھ نہیں ہوتا، سب ایک برابر ہیں. غلامی کی زندگی اسلام تصور نہیں کرتا. تو ابھی ہندا کہنے لگتی ہے، واہ واہ، تم تو ہمارے غلاموں کو بھی ورگا لانے لگے اور تم یہ کہتے ہو کہ ہم آقا ہیں اور ہماری برابری کے غلام ہیں، یہ ہے تمہارا دین. اور بلال سے کہتے ہیں، بلال میں کہتی ہوں مارو. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ نہیں اٹھ رہا مارنے کے لیے. تو عمار کہتے ہیں کہ بلال مجھے مارو ورنہ یہ لوگ تمہیں جان سے مار دیں گے. بلال ہنٹر ہاتھ سے پھینک دیتے ہیں اور کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مسلمان ہو جاتے ہیں. یہ سنتے ہی جو سب سردار تھے ان کو یہ بہت انسلٹنگ تھا، پورے کے پورے سردار، اور ایک غلام ان کی بات کا انکار کر رہا ہے اور اوپر سے انہی کے سامنے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو رہا ہے. تو اب بلال کو جھپٹ لیتے ہیں اور لے کر جاتے ہیں مکہ کی پتھریلی ریگستان والی گرم گرم زمین پر لٹا دیتے ہیں کڑی دھوپ میں. ہمارے جیسی وہاں نارمل گرمی نہیں ہوتی، جیسے سمجھو یہاں کی گرمی اور راجستھان کی گرمی، بیکاز وہاں پہ سینڈ ہوتا ہے، ہر جگہ ریت ہوتی ہے، گرمی بہت ہوتی ہے. ویسے ہی مکہ کی گرمی بہت خطرناک ہوتی ہے. اگر ہمارا جو ٹیمپریچر ہے، ہم وہاں پہ اگر گرمی کے سیزن میں گئے نا تو گرمی کی وجہ سے کبھی کبھار انسان کے ناک سے خون بھی آنے لگتا ہے، اتنی کڑک گرمی ہوتی ہے. اسی سال حج کے دوران ہوا تھا نا، بہت سارے کیسز، بہت سارے لوگ انتقال ہو گئے حج میں کیونکہ گرمی ٹیمپریچر کی وجہ سے. تو یہ جو بلال تھے، بلال کو ریت پر لٹا دیا اور ہنٹر سے مارنے لگے سینے پر، ٹھیک ہے، خون بہنے لگا اور کہنے لگے کہ بولو کہ تم محمد کے دین پر نہیں ہو. بلال کہتے ہیں کہ احد، بولا نہیں جا رہا کچھ بھی، اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے. اتنا مار رہے ہیں کہ خون بہنے لگا ہے. خون کے ساتھ ساتھ گرم زمین پہ جو لیٹے ہیں ان کی چربی بھی پگھل کر نکل رہی ہے. اتنا مار رہے ہیں. اتنے پر ان کو بس نہیں ہو جاتا، بھاری پتھر لے کر آتے ہیں اور سینے پر رکھ دیتے، وزن پتھر، ایسا پتھر جسے 2 لوگ مل کر اٹھا بھی نہیں سکتے. 4 لوگ مل کے اتنا بڑا پتھر ان کے سینے پہ رکھ دیتے ہیں. ہندا ان کا ہاتھ کچلنے لگتی ہے اپنے پیروں سے اور مارے جا رہے ہیں. لیکن بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد احد یہی کہتے رہے. یہ خبر حضرت ابوبکر تک پہنچی تو حضرت ابوبکر کچھ پیسے لے کر آئے اور کہا کہ میں بلال کو خرید رہا ہوں، اسے آزاد کر دو. اب یہ سردار جو ہیں پیسے کے پیارے تھے، ان کو پیسوں کی بھوک تھی. تو کہتے ہیں کہ اس زخمی غلام کے بدلے اگر ہمیں پیسہ مل رہا ہے تو کیا خراب ہے. تو بلال کو چھوڑ دیتے ہیں اور پیسہ لے لیتے ہیں. تو اس طریقے سے اب اسلام میں اور نئے 3 لوگ شامل ہو گئے تھے، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بلال جو ہیں حبشی تھے، نیگرو، ان کا کمپلیکشن بہت ڈارک تھا لیکن ان کی آواز بہت سریلی تھی اور آواز بہت، مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتا ہے نا کہ آواز اچھی ہوتی ہے بٹ اگر زور سے کچھ گائیں گے تو ان کی آواز چوک ہو جاتی ہے، ایک دم سے دب جاتی ہے. لیکن بلال کی آواز ایسی تھی کہ بلند بھی جاتی تھی اور گلا ان کا دبتا بھی نہیں تھا، اتنی بہترین آواز تھی. اور یہ حبشی تھے اور اب یہ غلامی سے نکل کر مسلمان ہو چکے تھے. ٹھیک ہے، ایسے ہی وقت گزرتا گیا، سارے لوگوں کو دھیرے دھیرے تکلیف دی جا رہی تھی کہ جب بھی پتہ چلتا کہ اپنے دین سے، دین مطلب ان کا دین، کفریہ جو دین ہے اس سے یہ پلٹ چکے ہیں، سنتے تھے تو ان کو تکلیف دیتے تھے. اب اللہ تعالیٰ 3 سال کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتا ہے کہ اب کھلم کھلا اعلانیہ طور پر جو ہے لوگوں میں اعلان کرو کہ اب اسلام ایک مذہب ہے، غیروں کی عبادت کو چھوڑ دو، بتوں کی پوجا مت کرو،
मूर्तियों की इबादत मत करो, एक अल्लाह की तरफ लौट कर आ जाओ। तौहीद का पैगाम आम लोगों तक तुम्हें क्या करना है, पहुंचाना है। तो जैसे ही ये आयत नाजिल हुई, सहाबा कराम खुश हो गए, सब एकजुट हो गए, सब ने हाथ पकड़ लिए, सब एक ग्रुप बन गए और हर एक गली गली से ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगाते हुए निकल गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी पर चढ़े। सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ के सारे कुरैश के कबीलों को आवाज़ देने लगे, ए कबीला कुरैश, ए अब्द मनाफ। हाँ, हर एक सरदार को पुकार पुकार कर। अरब का दस्तूर था कि जब ऐसे पुकारा जाता था ना, तो कोई डेंजर न्यूज़ है, कोई बैड न्यूज़, अदर गुड न्यूज़, बैड न्यूज़ हो सकती है या फिर गुड न्यूज़ हो सकती है, तो सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं, ये क्या हो गया, खैर तो है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ए लोगों, अगर मैं तुमसे बोलूं कि बहुत जल्दी एक लश्कर आने वाला है, एक फ़ौज आने वाली है जो तुम पर हमला करेगी, तो क्या तुम मुझ पर यकीन करोगे? तो लोग कहते हैं कि हाँ, क्यों नहीं, हमने तो आपको सादिक और अमीन पाया है, हम तो बिल्कुल यकीन करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तो ठीक है, सुन लो, एक लश्कर आने वाला है और वो लश्कर फरिश्तों का लश्कर है, और वो तुम पर आकर हमला कर देगा और तुम्हें उस वक्त कोई दिन बचा नहीं सकेगा, और वो जिस दिन आएंगे वो क़यामत का दिन होगा। तो उस दिन के आने से पहले तुम शिर्क करना छोड़ दो, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना छोड़ दो, एक अल्लाह की इबादत करो और मुसलमान हो जाओ। ठीक है, इतना कहना था कि अबू लहब, आपका जो चचा है, वो पत्थर उठाता है, बाज़ रिवायत में आता है कि पत्थर उठाकर मारता है और कहता है कि तेरा नाश हो, क्या तूने ये बोलने के लिए हमें यहाँ पर इकट्ठा किया है, यही बताने के लिए तूने यहाँ पर हमें जोड़ा है, और हम अपने अच्छे खासे काम काज छोड़कर यहाँ पे आके खड़े, हम बेवकूफ़ हैं, तेरी ये बात सुनने के लिए आए हैं। जैसे ही उसने पत्थर उठाया था तो सहाबा कराम के दिल में बद्दुआ आई थी। क्या बद्दुआ? कि अबू लहब के हाथ, काश के अबू लहब के हाथ टूट जाते और वह हिलाक हो जाता, जो उसने हमारे महबूब पर पत्थर उठाया है। लेकिन अल्लाह ताला ने वो बद्दुआ जो है कबूल कर ली, और कुछ ही देर में ये आयतें नाजिल हुई, तब्बत यदा अबी लहबी व तब, टूट गए अबू लहब के हाथ और वो बर्बाद हो गया। मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, काम ना आया उसके, ना उसका माल और ना उसकी औलाद। ये पूरी आयत, ये जो सूरत है ना, सूरह लहब, ये एक बद्दुआ है, और इसमें अबू लहब और उसकी बीवी के लिए अल्लाह ताला ने अजाब बताया है। वम्रअतुहु, और उसके साथ होगी उसकी बीवी, हम्मालतल हतब, लकड़ियाँ उठाने वाली। ठीक है, तो ये इन दोनों के बारे में कुरान में नाजिल हो गया। आज भी जब भी हम ये दुआ पढ़ते, सूरा पढ़ते हैं, सूरह लहब, तब हम अबू लहब के लिए बद्दुआ कर रहे हैं। और ये अबू लहब जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चाचा था। हाँ, कजिन नहीं, रिश्तेदार नहीं, बल्कि सगा चाचा था, जिसने आपको तकलीफ दी, बहुत ज़्यादा तकलीफ दी। तो इस तरीके से अब आम तौर पर तबलीग होने लगी, खुल्लम खुल्ला तबलीग का ऐलान हो गया, नए दीन का ऐलान हो गया कि इस्लाम ही तुम्हारा मज़हब है, एक अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की तरफ आ जाओ। लेकिन जो दुश्मन इस्लाम थे, कुरैश के सरदार थे, सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हो गए, और अब ये लोग खुल्लम खुल्ला मुसलमानों को तकलीफ़ देने लगे। कभी पत्थर बरसाते थे, कभी रास्तों पे कांटे बिछा देते थे। ये जो अबू लहब की बीवी थी ना, ये तो डायरेक्टली जाकर आपके दरवाजे के सामने, कि ऐसे पैर बाहर रखते ही कांटे चुभ जाएं, इस तरीके से कांटों वाले लकड़ियाँ चुन कर लाती थी और आपके दरवाजे में रखती थी कि आपको तकलीफ़ हो। यूँ मुसलमानों को तकलीफ़ देते थे। हज़रत अफ़ान, इनको चटाई में लपेट दिया था, और नीचे समझो चटाई में, जैसे चपाती में कोई चीज़ हम रोल करते हैं तो 2 साइड्स होते हैं, वैसे इनको चटाई में लपेट कर नीचे से धुआं देते थे, और मुंह तक धुआं आता और हिल भी नहीं पाते, इनका दम घुटने लगता था। इतनी तकलीफ सहाबा कराम को। और एक सहाबी थे जो बहुत नाज और बहुत प्यार से पले पोसे थे, इन्होंने कभी बाहर की ना सख्तियाँ नहीं देखी थी, इनको इनके घर वालों ने बाहर कर दिया और इनकी बहुत बुरी हालत हो गई। तो हर एक मुसलमान को अब इनके घर वाले, बड़े बड़े सरदार, सब लोग तकलीफ़ देने लगे। जो गुलाम मुसलमान होता था उसको इतना जुल्म सितम करते थे कि या तो कोई पैसे देकर उनको आज़ाद कर देता, या फिर वो सीक्रेटली मुसलमान हो जाते और बोलते नहीं थे कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। इस तरीके से ना ये इस्लाम धीरे धीरे फैलने लगा। लेकिन अब ये जो कुरैश वाले थे, ये जो मुशरिक थे, जो काफिर थे, इनको ज़िद आ गई। और मैं आपको बता चुकी हूँ मक्का वालों की ज़िद कैसी थी। एक घोड़ा दौड़ाने पर जब जंग हुई तो कितने साल चली वो जंग?
40 साल 40 साल मामूली मार्क्स पर खड़े नहीं थे, इसलिए जब ये जंग हुई तो 40 साल तक लड़ते रहे। तो मक्का वाले इतने हटदरम, अब इनको अगर मालूम भी हो जाए कि ये दीन सही है, ये लोग ना एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे, ठीक है। इसीलिए इनको कहा जाता है काफिर। काफिर वो जो हक को जाने लेकिन फिर भी इनकार करे। तो ये लोग इनकार करने लगे कि नहीं, हम तुम्हारे दीन को नहीं मानते, हम अपने बाप दादा के दीन पर ही चलेंगे, और हम एक अल्लाह, भला 360 खुदा एक खुदा के ऊपर क्या हल्के हैं, एक खुदा इन 360 के ऊपर क्या भारी पड़ गया है, हम तो नहीं इनको छोड़ेंगे। और हर एक किस्म की तकलीफ देने लगे। कभी आपके ऊपर कचरा फेंक देते थे, कभी आप काबे के सहन में नमाज पढ़ रहे होते तो आपके ऊपर ऊँट की ओजड़ी, उनका ऊँट के अंदर कट करने के बाद जो स्टमक होता है ना, वो लाकर गंदगी के साथ डाल देते थे। कभी आपके रास्ते में कांटे बिछाते थे, कभी आपको पागल कहते थे, कभी आपको शायर कहते थे, ठीक है। हर एक चीज़ से आपको तकलीफ़ देने लगे, आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का सामना करने लगे। और इनमें तकलीफ़ देने वालों में जो फेमस लोग थे, अबू जहल, अबू लहब, काब इब्ने अशरफ, ये लोग, इन्होंने बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ़ दी है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। जो हम सूरह फातिहा का आपको समझाई थी ना मैं कि बता दे हमको, हम इनाम उनका इन लोगों को जिन पर रास्ता उनका, जिन लोगों पर तेरा इनाम हुआ। तो किन लोगों पर इनाम हुआ था? जो अल्लाह के नेक बंदे थे। लेकिन जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ, उनमें से अबू जहल, अबू लहब, काब इब्ने अशरफ, ये सारे लोग हैं जिन पर अल्लाह का कहर नाजिल होगा, और ये इस्लाम के बहुत सख्त दुश्मन थे, ठीक है। अब ऐसा होते होते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमान तकलीफ़ों का सामना करते जाते, लेकिन दीन को नहीं छोड़ा। अभी समझो कोई हमें एक बार मारे, 2 बार मारे, हम क्या बोलते हैं कि इतना मार खाने से अच्छा है ये काम ही छोड़ दो। लेकिन सहाबा कराम जो हैं ऐसे थे कि इनका सब कुछ छीन रहा था, इनको तकलीफ़ दी जा रही थी, इनको घरों से निकाल दिया जा रहा था, लेकिन इन्होंने सब कुछ छोड़ दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ा। इतनी मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थी। में अब धीरे धीरे लोग दाखिल भी होते जा रहे थे और इस्लाम के दुश्मन भी बढ़ते जा रहे थे। ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और चाचा थे, हज़रत हमज़ा, इनको असद का लक़ब दिया गया, ठीक है। असद क्योंकि ये शेर थे और ये शेर का शिकार किया करते थे, जैसे लोग हिरन का शिकार करते हैं, जानवरों का शिकार करते हैं, परिंदों का शिकार करते हैं, ये शेर का शिकार किया करते थे, ठीक है। इसलिए इनको असद कहा जाता था। बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत बोल्ड, और इनसे हर कोई डरता भी था। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चाचा थे। तो हज़रत हमज़ा आपके चचा थे और उम्र में थोड़े से बड़े थे आपसे, ठीक है। एक रिश्ते से आपके खाला के बेटे भी थे और एक रिश्ते से दूध शरीक भाई भी थे। तो आपके इनसे 3-3 रिश्ते थे। जैसे हम वो पढ़े थे ना कि दाई हलीमा आपको दूध पिलाने के लेके जाती हैं, तो एक औरत से जितना भी दूध जो बच्चे पीते हैं वो उनके भाई के जैसे, सगे भाई के जैसे ही हो जाते हैं। तो हज़रत हमज़ा एक रिश्ते से इनके भाई के जैसे भी थे, एक रिश्ते से खाला के बेटे भी लगते थे, और एक रिश्ते से चाचा भी लगते थे। ये बहुत बड़े पहलवान थे। ज़्यादा वक्त सैर करने में, शिकार करने में ही खर्च किया करते थे। अबू जहल का हाल तो ऐसा था, अभी आपको बताना मैंने, कि वो दुश्मन है और आपको हर तरह की तकलीफ़ देता था, सताता था। तो एक दिन का वाक़या है कि अबू जहल ने अपने मामूल के मुताबिक आपको बहुत कुछ बुरा भला कहा, आपको गाली दी। तो एक लौंडी, एक बांधी गुलाम, ठीक है, वहाँ पर खड़ी है, सब कुछ सुन रही थी। तो शाम को जब हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शिकार से वापस आ रहे थे, तो उस लौंडी ने जो कुछ देखा था, जो कुछ सुना था, उनके सामने सब कुछ उसने बता दिया। हमज़ा को ये सुन के बड़ा गुस्सा आया, गुस्से से लाल हो गए और उसी हालत में काबे के सहन में चले गए, जहाँ पे कुरैश के बड़े बड़े लोग बैठे हुए थे, जमकर अपनी महफिल जमा कर बैठे हुए थे। और गए अबू जहल के पास और आकर कहा, कमान जो होती ना, तीर कमान, उसको लिया और अबू जहल के पीछे सीट पर मारा, कमर के नीचे मारा और ज़ोर से मारा, इतना ज़ोर से कि उसको ज़ख्म हो गया, और कहा कि ले, मैं मुसलमान हो गया, अब तेरा जी जो चाहता है मेरे साथ कर ले। मेरे भतीजे को बुरा भला कहता है, और एक मारा, फिर ज़ख्म हो गया। तो पास जो लोग थे सब लोग खड़े हो गए कि ये अबू जहल को कैसे मार सकता है, ये हमारा सरदार है। तो हज़रत हमज़ा कहते हैं, हाँ मैं मुसलमान हो गया हूँ, और कलमा पढ़ते हैं और कहते हैं कि मैं मुसलमान हूँ, जो मेरा बन सकता है तुम कर लो। ये किस हक से मेरे भतीजे को गाली देता है, किस हक से मेरे भतीजे को तकलीफ़ पहुँचाता है। तो अबू जहल डर जाता है और कहता है कि ये सही कह रहा है, मैंने इसके भतीजे को बहुत बुरी गाली भी दी थी और मैंने उसको तकलीफ़ भी दी थी। और अब यहाँ पे इस्लाम को एक बहुत स्ट्रॉन्ग ताकत मिली, वो थी हज़रत हमज़ा की।
حضرت حمزہ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے تھے. کیا دعا کر رہے تھے کہ اے اللہ تیری نظر میں جو اسلام کو بہت زیادہ طاقت بخش سکے، چاہے وہ ابو جہل ہو چاہے وہ عمر ہو. ٹھیک ہے، حضرت عمر بھی مسلمان نہیں تھے، ہاں اسلام کے دشمن تھے، کٹر دشمن ایک دم. جب بھی مسلمانوں کو دیکھتے تو ان کا خون کھول جاتا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ یا تو ابو جہل یا تو عمر، دونوں میں سے کسی ایک کو تو اسلام کی دولت سے نوازے جو تیرے جسے تو سمجھتا ہے کہ جو ہدایت پا سکتے ہیں. یہ دعا کر رہے تھے. تو اب